الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال تعالى في مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم معزز و مکرم سامعین کرام بزرگوں ساتھیوں معصوم بچوں اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو اتنی بابرکت محفل اتنی بابرکت راتیں اور اتنا بابرکت مہینہ ہم کو عطا کیا ہے۔ یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا ہے۔ یہ ایسا بابرکت والا مہینہ ہے جس کے سامنے اگر ہم تمام مہینوں کو دیکھ لیں، اگرچہ رمضان کو دیکھ لیں یا دیگر اور مہینوں کو دیکھ لیں، تو تمام مہینوں کی جو فضیلتیں ہیں وہ تمام فضیلتیں اس ماہ کی طرف سے ان مہینوں کو دی گئی ہیں، کیونکہ یہ مہینہ رحمت للعالمین کا مہینہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب سے جو محبت فرماتا ہے، اسی لیے اللہ تعالی نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ الحمدللہ رب العالمین۔ ہم روزانہ اس آیت مبارکہ کو سنتے ہیں۔ دیکھیے، جو شخص جس سے محبت کرتا ہے وہ ہر چیز اس کی طرف منسوب کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ تمام تعریفیں اس پروردگار عالم کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے، جہاں پر اللہ تبارک و تعالی اپنے عالمین کے رب ہونے کو بیان کر رہا ہے، پھر وہیں پر اللہ تعالی اپنے حبیب کا ذکر کر کے فرما رہا ہے کہ میں جہاں سارے عالمین کے لیے رب ہوں تو میرا مصطفیٰ سارے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے۔ تو مصطفیٰ جان رحمت، آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، اور ارشاد فرماتا ہے کہ میں نے میرے حبیب کو جتنی نعمتیں عطا کی ہیں۔ ہم قرآن پاک کی آیت مبارکہ پڑھتے ہیں جس کا مفہوم ہم دو طرح سے مفسرین نے بیان کیا ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ۔ یہ آیت مبارکہ ہر کوئی جانتا ہے، پڑھتا ہے۔ اس کے جو عام طور پر معنی نکالے جاتے ہیں یہ کہ اے حبیب، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ اب کوثر کی تفسیر میں بیان کیا جاتا ہے کہ کوثر کے دو معنی بیان ہوتے ہیں، ایک وہ کوثر جو رسول پاک کو قیامت کے دن حشر کے میدان میں عطا کیا جائے گا، اور وہ ایسا پانی ہوگا جو ایک مرتبہ اس کو پی لے گا تو پھر کبھی اس کو پیاس محسوس نہیں ہوگی۔ ایک معنی وہ کوثر کے ہیں،
پھر دوسرے معنی بیان کرتے ہیں کہ کوثر یعنی وہ انعامات وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیارات جو اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں وہ اختیارات کبھی ختم ہونے والے نہیں ہیں۔ کوثر کے معنی وہ اختیارات جو کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول پاک کو جتنے اختیارات دنیا میں عطا کیے ہیں وہ تمام اختیارات ہمیشہ ہمیشہ باقی رہیں گے۔ اسی لیے ہم یہ ناز کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے حبیب کی امت میں پیدا فرمایا ہے۔ کئی ساری امتیں ہمارے سامنے آئی، کئی ساری امتوں کا ہم قرآن میں کئی مرتبہ ذکر سن چکے ہیں۔ دیکھیں ہم سے پہلے کی جو امتیں گزری ہیں کیا ان امتوں پر اللہ تعالیٰ نے ہمارے جتنے انعامات کیے، کیا ہمیں جتنی چھوٹ دی گئی ہے کیا اتنی چھوٹ کسی امت کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے؟ ذرا غور کریں گے تو ہم کیسے نبی کی امت ہیں، ہمارے نبی کے مقام اور مرتبے کو ہم سمجھ سکیں گے کہ ہمارے نبی کون سے اعلیٰ درجوں پر فائز تھے۔ اگر ہم غور کریں گے دیکھیں گے تو قرآن پاک ارشاد فرماتا ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے گناہ کیا، اپنے نبی کی نافرمانی کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کی نافرمانی کرنے پر ساری قوم پر ایسے عذاب کو نازل کیا کہ آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی، ساری کی ساری قوم تباہ اور برباد ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے مہلت نہیں دی۔ اسی طرح نوح علیہ السلام کی قوم کو دیکھیں، وہ قوم بھی گناہوں میں ملوث ہوئی، اپنے نبی کی نافرمانی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری قوم کو پانی میں غرق کر دیا، ڈبو کر ختم کر دیا۔ اسی طرح دیگر اور قومیں جو گناہ کے کام کرتی یا اپنے نبی کی نافرمانیاں کیا کی، تو ایسی قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں پر ہواؤں کے ذریعے اڑا کر زمین پر پٹک دیا جس سے ان کے سر پھٹ کر وہ ختم ہو گئے۔ ایسے عذابات اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیگر قوموں پر نازل کیے۔ ذرا غور کریں کیا اس قوم کے لوگوں نے کیا کوئی گناہ نہیں کیا؟ کوئی ایک ایسا شخص جو بتلا دے کہ میں کسی گناہ سے، مجھ سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا، میں گناہوں سے پاک ہوں، کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا۔ ہر شخص گناہگار ہے، ہر شخص گناہوں میں ہے، اس کے باوجود گناہوں میں رہنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر جو فضل کیا ہے، جو کرم کیا ہے، وہ ہماری عبادتوں کی وجہ سے نہیں، وہ ہماری ذکر و اذکار کی وجہ سے نہیں، یہ تمام چھوٹ جو ہم کو دی جا رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وعدہ کیا کہ اے حبیب ہم نے تم کو رحمت بنا کر بھیجا، اس رحمت کا صلہ ہے، اس رحمت کا بدلہ ہے جو ہم اتنے گناہ کرنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ہم کو معاف کیا، ہمارے گناہوں کو کسی پر ظاہر نہیں کرتا، ہمارے عیبوں کو کسی پر ظاہر نہیں کرتا۔ باپ کے گناہ بیٹے پر ظاہر نہیں ہوتے، بیٹے کے گناہ باپ پر ظاہر نہیں ہوتے۔ سوچئے یہ کتنا بڑا رحم ہے اللہ تعالیٰ کا ہم پر جو ہم آج عزت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ تمام نعمتیں، یہ تمام رحمتیں ہم کو صرف ہمارے نبی پاک کے صدقے میں عطا کی گئی ہیں۔ معزز سامعین کرام، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم جو محفل منعقد کر رہے ہیں، جو جلسے، جو تقاریر ہم سماعت کر رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد چھپا ہوا ہوتا ہے۔ تو ہمارا یہاں پر جمع ہونا، ہمارا سیرت پاک کا سننا، اس کا کیا مقصد ہونا چاہیے؟ کیوں ہم یہاں پر بیٹھ کر سن رہے ہیں؟ ہر کام کے لیے ایک مقصد ہوتا ہے۔ معزز سامعین کرام، ہم رسول پاک کی زندگی کو اس لیے سن رہے ہیں تاکہ اس بابرکت محفلوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہماری مغفرت فرما دے۔ ایک دفعہ مسجد نبوی میں صحابہ کرام اسی طرح محفل جمائے بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجر مبارکہ سے باہر تشریف لائے، لا کر دیکھا کہ صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ نے صحابہ سے پوچھا کہ اے صحابہ کیا کر رہے ہو؟ تو صحابہ کرام عرض کیے کہ یا رسول اللہ،
قسم ہے اس خدا کی ہم یہاں پر بیٹھ کر آپ کا ذکر بلند کر رہے ہیں یا رسول اللہ، ہم یہاں بیٹھ کر آپ کی تعریف بیان کر رہے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام کے ان کلمات کو سن کر آسمان کی طرف چہرہ اٹھاتے ہیں، پھر چہرہ نیچے کر کر صحابہ کرام سے کہتے ہیں کہ اے صحابہ سنو، قسم ہے اس پروردگار عالم کی، تم یہاں پر بیٹھ کر میرا ذکر کر رہے ہو، تم یہاں پر بیٹھ کر میری بڑائی بیان کر رہے ہو، اور میرا خدا فرشتوں میں تمہارا اعلان کر رہا ہے اور تمہارے جنتی ہونے کی بشارت دے رہا ہے۔ تو یہ اعزاز، یہ مقام، یہ مرتبہ ہم کو رسول پاک کی سیرت مبارکہ، رسول پاک کی تعریفات بیان کرنے سے صحابہ کرام کو ملی ہیں۔ تو رسول پاک کی سیرت مبارکہ بیان کرنا، سماعت کرنا، یہ بہت بڑی بات ہے، ہر کسی کو یہ توفیق بھی نہیں ملتی۔ اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہتا ہے اپنے حبیب کی سیرت مبارکہ سننے کے لیے جمع کر لیتا ہے۔ دیکھیں کئی سارے لوگ دنیا میں موجود ہیں، اتنے لوگوں کے ہونے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالی نے چند لوگوں کو ہمارے یہاں جمع کیا، یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ہم رسول پاک کی سیرت مبارکہ سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ معزز سامعین کرام، میرا آج کا عنوان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح مدینے میں زندگی گزارے ہیں اور وہاں کے حالات کیا ہیں، ہم اس کو دیکھتے ہوئے آج کی ہماری حالات پر ہم غور فکر کریں گے کہ ہم کیا زندگی گزار رہے ہیں اور ہمیں کیسی زندگی گزارنا چاہیے۔ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ یقیناً رسول پاک کی زندگی تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ اب جو لوگ یہ فکر میں لگے ہیں کہ ہم کیسی زندگی گزاریں، ہمیں زندگی کیسے گزارنا چاہیے، تو آئیے، اگر زندگی گزارنے کا صحیح راستہ دیکھنا چاہتے ہو تو رسول پاک کی زندگی کو دیکھ لو، رسول پاک کے کلمات کو سن لو اور اپنی زندگیوں کو سدھار لو، یہی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ معزز سامعین کرام، آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دین اسلام چاروں طرف پھیلا ہوا ہے، جو چیز آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے آپ کو اس کی قدر نہیں ہوتی، ہم اس کی قدر نہیں کرتے کیونکہ وہ چیز ہم کو آسانی سے مل گئی ہے۔ مثال کے طور پر کہتا ہوں کہ کوئی باپ جب محنت کر کے دولت کماتا ہے، اس کے دل سے پوچھئے جب اس کے بیٹے وہ دولت کو لٹاتے ہیں تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے، وہی دولت جب بیٹا کماتا ہے اور کمانے کے بعد جب اس کو لٹانے کا وقت آتا ہے تو وہ احتیاط برتتا ہے کیونکہ وہ محنت کر کے اس کو کمایا ہے۔ تو دین اسلام ہم کو بڑی آسانی سے مل گیا، اسی لیے ہم دین اسلام کی نافرمانی کر رہے ہیں، ہم دین اسلام کو چھوڑ رہے ہیں، ہم رسول پاک کی زندگی سے دور ہو رہے ہیں، ہم رسول پاک کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ معزز سامعین کرام، ابتدائی زمانے میں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دین اسلام کی دعوت دیا کرتے تھے، پہلے ایک ایسا وقت گزرا جب رسول پاک کو ہر کوئی صادق کہتا تھا، امین کہتا تھا، یعنی سچ کہنے والے، امانت دار کہتے تھے۔ ایسے لوگ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اعلان نبوت کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ نے مجھے نبوت اور رسالت عطا کی، تو اس کے بعد دیکھیے جو لوگ رسول پاک کو ماننے والے تھے، آپ کے شہر کے لوگ تھے، آپ کے ساتھ رہنے والے، ایسے لوگوں نے ہی آپ کے ساتھ تعلق توڑ دیا، ایسے ہی لوگ آپ کے مخالف ہو گئے۔ تو سوچئے وہ کیسا کٹھن وقت ہوگا جب آپ کے چاہنے والے ہی آپ کے خلاف ہو جائیں۔ معزز سامعین کرام، ایسے وقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی خدمت کی، لوگوں میں دین کو پھیلایا، لوگوں کے پاس جا کر دین سمجھائے کہ دیکھو خدا ایک ہے، اسی نے سب کو پیدا کیا ہے، ہم کو چاہیے کہ ہم اسی کی عبادت کریں، وہ قادر مطلق ہے، وہی سب کو رزق دینے والا ہے، وہی پیدا کرنے والا اور وہی موت دینے والا ہے۔ رسول اللہ نے لوگوں کو دین اسلام کی تعلیمات دی، لوگ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سن کر جن کے دل پگھل گئے انہوں نے ایمان قبول کیا، اور بعض ایسے بھی تھے جو گمراہی کے دلدل میں پھنس کر رسول پاک سے چہرہ پھیر لیا کرتے تھے۔ کئی ساری تکالیف دیے، کئی ساری مرتبہ رسول اللہ کو زخمی کیا گیا، اس کے باوجود بھی آپ نے دین اسلام کا کام کیا۔ اسلام اتنا آسانی سے نہیں پھیلا۔ اگر ہم اور دیکھیں گے تو ذرا غور کریں، طائف کا جب میدان قائم ہوا، رسول پاک کو ستایا گیا، آپ طائف کے میدان کی طرف نکل کر چلے گئے، تو مکہ کے جو شریر پسند لوگ تھے ان لوگوں نے چند شریر پسند لوگوں کو رسول اللہ کے پیچھے لگا دیا۔ وہ کیسے ظالم لوگ، رسول اللہ پر پتھریں برسائی، رسول اللہ کو زخمی کیا گیا، آپ کے جسم مبارکہ سے خون بہنے لگا، ایسا وقت آ گیا کہ آپ کے نالین میں خون جمع ہو گیا۔ اتنا دیکھ کر، اتنا ظلم برداشت کرنے کے بعد جبرائیل علیہ السلام آسمان سے تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے حبیب حکم دے دے، اگر آپ حکم دے دیں گے تو میں ان پہاڑوں کے درمیان یہ تمام لوگوں کو پیس کر رکھ دوں گا، ان کا بال بھی برابر باقی نہ رہے گا، یا رسول اللہ آپ حکم دے دیں۔ قربان جائیے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت ہونے پر اگر کوئی ہمیں ہاتھ لگا دیتا ہے، کوئی ہمیں گالی بک دیتا ہے تو ہمارا خون کھول جاتا ہے، ہمارا غصہ سر پر آ جاتا ہے، لیکن رسول اللہ کو زخمی کیا گیا، آپ کے نالین مبارکہ میں خون جمع ہو گیا، سارا جسم چھنی ہونے کے باوجود آپ کہتے ہیں کہ اے جبرائیل رک جاؤ، میں ظلم کرنے والا نہیں ہوں، اے جبرائیل رک جاؤ، اللہ نے مجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ جو لوگ مجھ پر ظلم کر رہے ہیں کل کے دن وہی لوگ مجھ پر ایمان قبول کرنے والے ہیں۔ دیکھیے کس طرح رحمت للعالمین کی تعلیمات ہیں، ہم کو کیسے زندگی گزارنا ہے، رسول اللہ کی تعلیمات ہم جو سنتے ہیں اسی کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا چاہیے۔ معزز سامعین کرام، اگر ہم دیکھیں گے تو آج کا مسلمان جس کو لوگ بدنام کر رکھے ہیں، مسلمان کو لوگ اس قدر بدنام کر دیے ہیں کہ مسلمان غصے والا ہے، مسلمان کے لیے کہا جاتا ہے کہ مسلمان لڑائی جھگڑا کرنے والا ہے، مسلمان کے لیے کہا جاتا ہے کہ مسلمان دھوکہ دینے والا ہے۔ معزز سامعین کرام، ایمان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مسلمان کبھی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ احادیث مبارکہ میں آتا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کبھی مسلمان غصے والا نہیں ہو سکتا، مسلمان کبھی لڑائی جھگڑے کرنا والا نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارے صفات ہونی چاہیے، کیونکہ رسول پاک نے ارشاد فرمایا کہ ان الغضب یفسد الایمان، کہ غصہ ایمان کو برباد کر دیتا ہے، غصہ ایمان کو خراب کر دیتا ہے۔ کما یفسد الصبر العسل، کہ جس طرح شہد میں اگر کوئی ایلوے کا ٹکڑا ڈال دیئے تو پھر وہ شہد جس طرح برباد ہو جاتا ہے، اسی طرح اگر ایمان والے کے اندر غصہ پیدا ہو جائے تو اس کا ایمان برباد ہو جاتا ہے، اس کا ایمان خراب ہو جاتا ہے۔ تو رسول پاک نے ارشاد فرمایا کہ ایمان والا کبھی غصے والا نہیں ہو سکتا، ایمان والا رحم دل ہوتا ہے، ایمان والا محبت والا ہوتا ہے، رحم دل والا ہوتا ہے، عاجزی انکساری والا ہوتا ہے۔ یہ مسلمانوں کی علامتیں ہونی چاہیے۔ ایک حدیث پاک میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 10 سال تک آپ کے پاس آپ کے ساتھ رہا۔ 10 سال اگر ہم دیکھیں کہ ہمارے ساتھ اگر کوئی دوست 2 دن 3 دن رہ لیتا ہے، یا کوئی 1 سال وقت گزار لیتا ہے، تو ہم کئی مرتبہ اسے ڈانٹ دیتے ہیں، اس سے غصہ کر دیتے ہیں، اگر بیٹا بھی کیوں نہ رو ہم اسے بھی ڈانٹ دیتے ہیں۔ لیکن رسول پاک پر قربان جائیے، آپ کیسے رحمت بن کر آئے۔ 10 سال رسول پاک کی خدمت میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے وقت گزارا، اور آپ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ان 10 سالوں میں کبھی رسول پاک کو غصہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، رسول پاک نے کبھی مجھ سے اف تک نہیں کہا، کبھی 10 سالوں میں رسول پاک نے مجھے کوئی کام کرنے پر نہیں ٹوکا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا اور تم نے کام یہ کیوں نہیں کیا۔ اگر میں نے کچھ کام چھوڑ دیا تو
تو اس وقت بھی رسول پاک نے کبھی نہیں کہا کہ تم نے یہ کام کیوں چھوڑ دیا. کیسے رحمت للعالمین کی امت ہے کہ رسول رحمت للعالمین ایسے اس طرح ہمیں تعلیمات دے کر گئے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, آپ کی حیات مبارکہ ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے کہ ہم کیسے زندگی گزاریں. تو یہ ایمان والوں کو چاہیے کہ ہم اپنے غصے پر قابو کریں, ہم اپنے دل کو رحمت والا بنا لے, کرم والا بنا لے, ہم غصے والے نہیں ہو سکتے. پھر اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ, میں اتنے سال سے آپ کے پاس آپ کے ساتھ رہ رہا ہوں لیکن میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ آواز لگا کر ہنسے ہوں. ساری عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ نے صرف ایک مرتبہ آپ کے دانت دکھے اس طرح آپ نے مسکرایا, صرف ایک مرتبہ آپ کی زندگی میں آپ نے ایسے مسکرایا جس سے آپ کے دانت نظر آئے. تو حضرت انس نے سوال کیا, یا رسول اللہ کیا بات ہے کہ آپ نے کبھی آواز لگا کر نہیں ہنسا؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے صحابی سنو, میں کیسے ہنسوں جب مجھ میرے سامنے کوئی بات آ جاتی ہے, جب مجھے ہنسنا لگتا ہے تو اس وقت میری امت کے وہ گناہگار مجھے یاد آ جاتے ہیں جس کو کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی جہنم میں ڈالے گا یا ان کے حق میں جہنم کا فیصلہ ہوگا. تو پھر میں میرے ان امتیوں کو یاد کر لیتا ہوں جس پر اللہ کا عذاب ہونے والا ہو. پھر سوچئے کہ کوئی باپ ایسا ہو سکتا ہے جو اپنے بیٹے کو جلتا ہوا دیکھ کر مسکرائے؟ کیا کوئی باپ ایسا ہو سکتا ہے جو اپنے بیٹوں کو تکلیف میں دیکھ کر وہ مسکرا دے؟ کیا کوئی باپ ایسا ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. جب کوئی باپ اپنے بیٹے کو تکلیف میں دیکھ کر نہیں مسکرا سکتا تو میں رحمت للعالمین ہوں, میں کیسے اپنے امتیوں کو جہنم میں دیکھ کر بھی ہنستا رہوں, مسکراتا رہوں؟ یہ میرے لیے ممکن نہیں ہے. رسول پاک کی زندگی میں آپ نے کبھی مسکرایا, صرف مسکرایا کرتے تھے, کبھی آواز سے نہیں ہنسا. اور امت کا عالم یہ ہے کہ ساری امت غفلت میں پڑی سو رہی ہے. معزز سامعین اکرام, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت کی اگر ہم بات کریں گے تو ہجرت کا جب حکم آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے جب نکل رہے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے حبیب, اپنے مکان کو, اپنے شہر کو چھوڑ کر ہجرت کے لیے نکل جاؤ. مدینہ کے لیے نکل رہے تھے. اس وقت کا جو گورنر تھا, جو حاکم وقت تھا, اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دے دیا کہ دیکھو, جو کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ پکڑ لے, ان کو قیدی بنا لے, تو میں اس کو انعام سے نوازوں گا. لیکن اس وقت کے جو لوگ تھے وہ لوگ اپنی امانتیں رسول پاک کے پاس جمع کیا کرتے تھے, رسول پاک کے پاس اپنی امانتیں رکھا کرتے تھے. ان لوگوں کو خوف ہوا کہ اگر ہم رسول پاک کو پکڑ لیں گے تو پھر وہ ہماری امانتوں پر قبضہ کر کر بیٹھ جائیں گے. عام طور پر ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر کوئی انسان سے ہم دشمنی کر لیں گے اور وہ ہمارا پیسہ دینا باقی ہو تو وہ پھر ہمارے پیسے کو روک لیتا ہے. تو ان لوگوں کو خیال آیا کہ اگر ہم پکڑ لیں گے تو پھر ہمارا سارا مال رسول پاک کے پاس ہی رہ جائے گا. ان لوگوں نے خیال کیا اور پکڑنے کے لیے آگے نہیں بڑھے. پھر چند دن گزرنے کے بعد پھر ایک حکم آیا کہ جو کوئی رسول پاک کو زندہ یا مردہ پکڑ کر لائے گا تو اس کے لیے بادشاہ اپنی سلطنت میں کا حصہ اس کو عطا کر دے گا. اب زیادہ دولت ملنے والی ہے, لوگ لالچ میں پڑ گئے. لالچ میں آ کر لوگوں نے رسول پاک کو پکڑنے کا ارادہ کیا. آپ کو گرفتار کرنے کی خاطر آپ کے حجرہ مبارکہ کے اطراف وہ تلواریں لے کر کھڑے ہو گئے. دیکھیں کیسا وقت رسول پاک کی زندگی پر بھی آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی مصیبتیں بھی اٹھائی. آپ کے حجرہ مبارکہ کے اطراف میں سارے لوگ تلواریں لے کر کھڑے ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم آ گیا کہ آپ ہجرت کے لیے نکل جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا, آپ تشریف لے کر آئے. آنے کے بعد رسول پاک نے انہیں اپنے بستر پر بٹھایا.
بٹھا کر ساری امانتیں، جتنے لوگوں کی امانتیں آپ کے پاس رکھی ہوئی تھی، ساری امانتوں کو نکالیں، نکال کر حضرت علی کے حوالے کر کر کہتے ہیں کہ اے علی سنو، جیسے ہی کل صبح ہوگی یہ امانتیں تمہارے پاس رہے گی، تم ان امانتوں کو جس کی امانت ہے اس کے حوالے کر دینا۔ اے علی خیال رہے کہ ان امانتوں میں ذرا برابر بھی خیانت نہ ہونے پائے۔ وہ خیانت کا مطلب یہ کہ ایک شخص کی امانت کسی اور کے پاس نہ چلی جائے۔ اتنا خیال کے ساتھ رسول اللہ نے کہا کہ جس کی امانتیں ہیں اسی کے حوالے کر دینا۔ دیکھیے کیسے رسول اللہ کی تعلیمات ہیں، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کی زندگی کہاں پر جا رہی ہے۔ اگر دو بھائی سگے بھائیوں میں اگر نااتفاقی پیدا ہو جائے تو پھر وہ بھائی دوسرے بھائی کا حق چھین لیتا ہے، اگر بہنوں سے نااتفاقی ہو جائے تو بہن کا حق کھا لیا جاتا ہے۔ یہ کیسی امت نے سبق سیکھ لیا ہے؟ کیا رسول اللہ کی تعلیمات ہمارے نظروں کے سامنے نہیں ہیں؟ کیا رسول اللہ کی تعلیم، کیا رسول اللہ کی سیرت مبارکہ کیا ہم نہیں سنتے؟ تمام تعلیمات ہمارے سامنے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم گمراہی میں پھنستے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے نبی کے بارے میں بے شمار باتوں کو سن لیا لیکن حضور سے محبت نہیں کی۔ اگر حضور کی محبت دلوں میں ہوتی تو چھوٹی سی بات بھی اگر کیوں نہ ہوتی تو اپنے حبیب کی چھوٹی سی بات کو بھی ہم نکال کر سینے سے لگا لیا کرتے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنی تعلیمات کے باوجود بھی ہم رسول پاک کی زندگی سے کوسو دور نظر آ رہے ہیں۔ ہم مسلمان تو ہیں، ہم دعویٰ تو کر رہے ہیں ایمان کا، لیکن ہمارے ہاتھ سے ایمان جا رہا ہے۔ رسول پاک نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب ایسی بھی قوم ہوگی، قیامت کے قریب ایسا بھی وقت آئے گا جو لوگ سوئیں گے تو ایمان کی حالت میں، جب اٹھائے جائیں گے تو ان کا ایمان ختم ہو جائے گا اور انہیں خبر بھی نہیں ہوگی کہ ان کا ایمان ان سے دور ہو گیا ہے۔ بعض ایسے بھی لوگ ہوں گے جو سوئیں گے تو ایمان کی حالت میں، اٹھنے تک ان کا ایمان چلا جائے گا۔ معزز سامعین اکرام، ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم ایمان والوں کو دیکھ رہے ہیں، ہم گستاخان رسولوں کو دیکھ رہے ہیں، لیکن رسول پاک کا یہ قول ہے کہ قیامت کے قریب ایسے بھی لوگ ہوں گے جو اپنے ایمان ہونے کا دعویٰ تو کریں گے لیکن وہ ایمان سے خارج ہو چکے ہوں گے۔ معزز سامعین اکرام، اتنا ہی نہیں، اس کے بعد جب ہجرت کا وقت قریب آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ہجرت کے لیے نکل گئے۔ نکلنے کے بعد جب دوسرا دن ہوا، صبح ہوئی، مولا کائنات اپنی امانتوں کو لے کر جب حجرے کے باہر آتے ہیں، سارے لوگ جو تلواریں لے کر کھڑے ہوئے ہیں انہوں نے اپنی تلواروں کو محمد عربی سمجھ کر مولا کائنات کے گردن پر لگا دیا۔ جب دیکھا کہ یہ تو مولا کائنات ہے، پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے علی تم کیا کر رہے ہو، ہم تو حضرت نبی کریم کا انتظار کر رہے ہیں، تم یہاں پر کیسے آ گئے؟ تو رسول حضرت مولا کائنات نے کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو یہاں سے چلے گئے ہیں لیکن تمہاری امانتوں کو میرے حوالے کر گئے۔ یہ تمہاری امانتیں جو میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں۔ معزز سامعین کرام، یہ ایسا وقت تھا جو لوگ تلواریں لے کر آئے تھے، ان میں سے کئی لوگوں نے اس وقت میں نادم ہو کر اپنے آنکھوں سے آنسو جاری کر دیے کہ جس شخص کے قتل کے لیے ہم آئے ہیں وہ ایسا امین کہ ہماری امانتیں اس کے پاس رہنے کے باوجود بھی، اور ہم اس کا قتل کرنے کے لیے تیار ہیں، اس کے باوجود بھی اس نے ہماری امانتوں کے ہمارے حوالے کیا ہے۔ ایسا رحمت والا شخص کہاں ملے گا؟ ایسے رحمت والے نبی کہاں پر ملیں گے؟ یہ ہمارے نبی کی تعلیمات ہمارے لیے۔ معزز سامعین کرام، بڑا طویل واقعہ ہجرت کا گزرا، اس کے بعد ہم جو میلاد النبی کا جشن مناتے ہیں، ہم میلاد کی جو محفلیں منعقد کرتے ہیں، یہ کہاں سے نکل کر آئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں داخل ہوئے، داخل ہونے سے پہلے آپ تو مکے میں رہا کرتے تھے، مدینہ پہلی مرتبہ جا رہے ہیں، مکے میں آپ رہا کرتے تھے۔ ایک وقت مکے کے اندر جب حج کا زمانہ ہوا تو مدینہ سے چند لوگ، جس طرح حج کے لیے آیا کرتے تھے، چند لوگ حج کے ارادے سے آئے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے پاس جا کر انہیں دین کی تعلیم دیتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مدینہ کے لوگوں سے ملاقات کی
اور انہیں بتایا کہ دیکھو دین اسلام یہ ہے، ہمارا خدا یہ ہے، ہمیں اس کی تعلیم کرنا ہے، ہم کو اس پر ایمان رکھنا ہے۔ تو روایت میں آتا ہے کہ وہ 7 یا 5 لوگ تھے، ان لوگوں نے رسول پاک کی اس گفتگو کو سن کر ان کے دل پر ایسا زبان کا اثر ہوا، ان لوگوں نے اسی وقت ایمان قبول کیا۔ پھر وہ لوگ وہاں سے لوٹ کر مدینہ چلے گئے۔ جب حج کی ادائیگی کے بعد وہ مدینہ گئے، کم و بیش 3 سال یا 2 سال کے بعد جب وہ لوگ مدینہ سے پھر مکے کے لیے آئے تو ان کے ساتھ چند لوگوں کی تعداد بڑھ گئی، کم و بیش 5 زائد لوگ ان میں داخل ہو گئے۔ پھر رسول پاک نے ان سے بھی خطاب کیا، پھر وہ لوگ بھی ایمان میں داخل ہو گئے۔ پھر ان لوگوں نے مدینہ منورہ میں جا کر رسول پاک کی تعلیمات کو عام کر دیا، رسول پاک کا چرچا مدینہ منورہ میں بجنے لگا۔ جب ہجرت کا وقت ہوا، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں پیغام پہنچایا کہ ہم مدینہ کے لیے آ رہے ہیں، تو وہ ایسا وقت تھا کہ مدینہ کی گلی گلی کوچا کوچا رسول پاک کے استقبال کے لیے خوشیاں منانے لگا، انتظار میں رہے کہ رسول پاک آئیں گے، ہم رسول پاک کو دیکھیں گے، رسول پاک کا جلوہ ہمارے سامنے ہوگا تو کیسا منظر ہوگا۔ صرف زبان کا اثر یہ ہوا کہ کئی لوگوں نے ایمان قبول کر لیا، جب رسول پاک کو دیکھیں گے تو ہمارا کیا عالم ہوگا۔ یہ سوچ کر مدینہ کے صحابہ، سارے کے سارے مدینہ کے لوگ رسول پاک کے استقبال کے لیے، آپ کا ویلکم کرنے کے لیے سارے کے سارے تیار ہو کر سب اپنے گھروں کے چھتوں پر چلے گئے۔ بچے تیار ہو کر گلیوں میں ناچنے لگے، کودنے لگے، جشن منانے لگے کہ آج رحمت للعالمین آ رہے ہیں۔ معزز سامعین کرام، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی، جیسے ہی آپ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے، تو اس وقت میں اس جگہ کی چھوٹی چھوٹی لڑکیوں نے ایک حمد بیان کی کہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، ہم جو نعت پاک پڑھتے ہیں، ہم جو میلاد کی محفلیں سجاتے ہیں، یہ نیا کچھ نہیں، یہ تمام تعلیمات ہم کو ہمارے صحابہ کرام سے ملی ہے۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر جب آپ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے، تو وہاں کی چھوٹی چھوٹی معصوم لڑکیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا بیان کی۔ انہوں نے کہا کہ طلع البدر علینا، ہم پر بدر کا چاند طلوع ہو گیا۔ بدر کا چاند جس کو ہم چودھویں کا چاند کہتے ہیں، چودھویں کا چاند جس طرح مکمل ہوتا ہے اور خوشنما ہوتا ہے، بڑا ہی پیارا نظر آتا ہے۔ تو ان لڑکیوں نے جیسے ہی رسول پاک کو دیکھا، دیکھتے ہی ان کی زبانوں سے یہ اشعار جاری ہو گئے اور وہ کہنے لگے کہ ہم پر بدر کا چاند طلوع ہو رہا ہے۔ اس کے 2 معنی بیان کیے جاتے ہیں، ایک تو یہ کہ چاند کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ رات کے اندھیرے میں جب نکل کر آتا ہے، چودھویں کے چاند کے لیے خاص کر یہ بات ہوتی ہے کہ چودھویں کا چاند جب آسمان پر ہوتا ہے تو تاریکی ختم ہو جاتی ہے، ہر طرف آپ کو اجالا نظر آتا ہے، آسمان پر ایک الگ کیفیت نظر آتی ہے۔ تو ان لڑکیوں نے کہا کہ یہ جو یثرب ہے، مدینہ منورہ کو یثرب کہا کرتے، یہ جو یثرب ہے یہاں پر یہ بیماریوں سے بھرا ہوا ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک چاند آ رہا ہے، یہ چاند سا روشن چہرہ آ رہا ہے، یہ نور کی وجہ سے یہ یثرب کی ساری بیماریاں دور ہونے والی ہیں۔ جس طرح ایک چاند آسمان پر اندھیرے کو دور کر دیتا ہے، اسی طرح یہ رسول پاک کے چہرے مبارکہ ہم میں داخل ہو رہے ہیں تو ہم سے سارے ظلمات دور ہونے والی ہیں، ہم سے ساری برائیاں دور ہونے والی ہیں۔ تو اس طرح مدینہ منورہ کی چھوٹی چھوٹی لڑکیوں نے آپ کا استقبال کیا۔ معزز سامعین کرام، بڑا اس کے بعد کبھی طویل ایک واقعہ گزرا کہ وہ اشعار پڑھے گئے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام بھی وہاں پر موجود تھے۔ چند وقت گزرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ محسوس کیے کہ مجھے تو مدینہ منورہ میں بڑی آرام کی جگہ مل گئی ہے، لیکن جو میرے ساتھ آنے والے جو مکی صحابہ کرام ہیں، جو مکے سے جو صحابہ کرام آئے تھے، قربان جائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارکہ پر اور ان صحابہ کرام پر جنہوں نے رسول پاک کے ساتھ مکہ مکرمہ کو چھوڑ کر مدینہ منورہ آئے تھے، اور قربان جائیے مدینہ منورہ کے صحابہ کرام پر،
جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ سنو، یہ مکے کے صحابہ ہیں جو ہجرت کر کے میرے ساتھ آئے ہیں، انہوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا، اپنے کاروبار کو چھوڑ دیا، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ دیا، اور صرف میری خاطر اور دین اسلام کی خاطر انہوں نے سب چھوڑ چھاڑ کر یہاں پر آ گئے ہیں. اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم ان کو اپنے ساتھ رکھ لو. اس وقت میں حدیث مبارکہ بھی بیان کی گئی ہے، روایت میں آیا ہے کہ المسلم و اخو المسلم، جو ہم بچوں کو پڑھایا کرتے ہیں کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. یہ حدیث مبارکہ ہم سنتے تو ہیں کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، ذرا بتائیے کہ کیا ہم اس حدیث مبارکہ پر عمل کر رہے ہیں؟ ہم تو ایمان والے تو دور کی بات ہے، ہم سگے بھائیوں کے ساتھ حسن و سلوک نہیں کرتے، ایمان والے بھائیوں کا کیا بات رہوں گی؟ تو اس وقت میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاری صحابہ، جو مدینہ منورہ کے صحابہ ہیں ان کو انصاری صحابہ کہا جاتا ہے، ان انصاری صحابہ سے آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے صحابہ سنو، یہ مہاجرین مکہ ہے، انہوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر یہاں پر آئے ہیں، اب تمہارا کام یہ ہے کہ تم ان کا ساتھ دو. تو قربان جائے وہ صحابہ کرام پر، انہوں نے اپنے گھروں میں ان کو حصہ دے دیا، بعض نے اپنے کاروباروں میں ان کو حصہ دے دیا، بعض نے اپنی جائیداد ان کے حوالے کر دی. دیکھیں کیسی محبت حضور پاک کے ساتھ، آپ کی زبان سے الفاظ نکلنا تھا، صحابہ کرام اپنے گھروں کو لٹا دی. یہ ایمان، یہ جذبہ ہونا چاہیے. اگر ہم دعویٰ کرتے ہیں ایمان والے ہونے کا، حضور پاک کی محبت کا دم بھرنے کا اگر ہم دعویٰ کرتے ہیں، تو یہ تعلیمات ہمارے لیے عمل کرنے والی ہیں کہ ہم اس پر عمل کریں. دیکھیں کتنے مسلمان پریشان ہیں، کتنے مسلمان غمزدہ ہیں، ہم آرام کر رہے ہیں، سو رہے ہیں، ہم عیش کی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن کئی مسلمان پریشان ہیں. ان کی پریشانیوں کو کون دور کرنے والا ہے؟ کیا کوئی باہر والا آ کر ان کی پریشانیوں کو دور کرے گا؟ نہیں، ان کی ذمہ داری ہم پر ہے، کیونکہ حدیث پاک میں آیا ہے کہ ہم المسلم و اخ المسلم، ہم جیسے مسلمان دوسرے مسلمان ہمارا بھائی ہے. تو بھائیوں کی مدد کرنا چاہیے. معزز سامعین کرام، اگر ہم رسول پاک کی ثقافت کو دیکھیں، مدینہ منورہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ایک منافق شخص رسول پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوا، ایک امید سے آیا کہ مجھے کچھ مال کی ضرورت ہے، کچھ ضرورتیں لے کر آیا. سوچنے لگا کہ یہ تو ایمان والے ہیں، ایک خدا کا دعویٰ کرنے والے ہیں، اور میں خدائی کا دعویٰ نہیں کرتا، اگر میں ان سے کچھ مانگ لوں تو کیا یہ مجھے دیں گے یا نہیں دیں گے؟ یہ خیال کے ساتھ وہ رسول پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ اے محمد، میں تمہارے پاس ایک حاجت کے ساتھ آیا ہوں، میں تم سے کچھ مال کا طلبگار ہوں، میں امید کرتا ہوں کہ تم مجھے کچھ عطا کر دو گے. قربان جائے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت پر، آپ نے اس کو اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ دو پہاڑ جو نظر آ رہے ہیں، وہ دو پہاڑوں کے درمیان میں ایک بکریوں کا بڑا ریوڑ رکھا ہوا ہے، جاؤ اور وہ سارا کا سارا ریوڑ تمہارے حوالے، سارا کا سارا ریوڑ لے کر چلے جاؤ. وہ منافق شخص پریشان ہو گیا، وہ گیا ریوڑ کو لے لیا، سیدھا اپنی قوم کی طرف گیا اور جا کر اعلان کیا، یا قومی اسلمو، یا قومی اسلمو، اے میری قوم میں نے اسلام قبول کیا، اے میری قوم میں نے اسلام قبول کیا. جیسے ہی اس کی قوم نے سنا کہ یہ ایمان قبول کر لیا، سب کہنے لگے کہ کیا بات ہے، کس وجہ سے تم نے ایمان قبول کیا؟ تو وہ کہنے لگا کہ میں جس شخص سے جا کر مل کر آیا ہوں وہ کوئی معمولی شخص نہیں ہو سکتا، اس نے مجھے اتنا عطا کیا، اتنا عطا کیا کہ اسے خود اپنے غریب ہونے کا کوئی خدشہ نہ تھا، اسے اپنے غریب ہونے کا کوئی خوف نہ تھا، اس نے جتنا کچھ اس کے پاس تھا سارا کا سارا مجھے عطا کر دیا. بھلا ایسا شخص جو اتنا عطا کرنے والا ہو، یہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا، اسی لیے میں نے اس کے ایمان کو قبول کیا. معزز سامعین کرام، مسلمانوں کا کردار ہی ہے جو لوگوں کو ایمان کی طرف دعوت دیتا ہے، اور مسلمانوں کا غلط کردار ہی ہے جو لوگوں کو اسلام سے دور کر رہا ہے. ہمیں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. یہ محفلیں جو ہم منعقد کرتے ہیں، اس کا مقصد بھی یہی ہے
کہ ہمیں رسول پاک کی تعلیمات، ہمیں رسول پاک کی جو بتائی ہوئی علم ہے ہم اس سے واقف ہو جائیں، رسول پاک نے کیسی زندگی گزاری ہے ہم کو ان زندگی کا علم ہو جائے۔ معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جو رحمت بنا کر بھیجا، یہ ساری رحمت ہے اسی کی طرف۔ خود پروردگار عالم ارشاد فرماتے ہیں، ایک دفعہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں فتح مکہ کے بعد، فتح مکہ، مکہ کے جو جنگ ہوئی تھی ایمان والوں میں اور مکے کے لوگوں میں، فتح مکہ واقع ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں آ کر ایک دیوار کو ٹیکا لگا کر کھڑے ہو گئے۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب سے کیسی محبت کرتا ہے، جب نبی ایسے رحمت والے ہوں گے تو ان کی رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساتھ کیسا رحمت کرے گا یہ بھی دیکھ لے، اور امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے بخشے گا، جو عاشقان محمد عربی ہوں گے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے معاف کرنے والا ہے۔ یہ قصے کے ذریعے میں آپ کو یہ بات بتلا دوں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مدینہ منورہ میں ایک دیوار کو ٹیکا لگا کر کھڑے ہو گئے اور صحابہ کرام سے کچھ گفتگو کر رہے تھے، تو وہ گھر کے جو کھڑکی ہوتی ہے وہ کھڑکی سے آپ کی آواز گھر میں داخل ہو گئی، تو وہ گھر ایک مشرکہ خاتون کا تھا جو ایمان نہیں لائی تھی، وہ گھر میں بیٹھ کر رسول پاک کی آواز کو سن رہی تھی، سن کر کہا کہ یہ تو محمد کی آواز نظر آ رہی ہے، جھانک کر دیکھا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ہیں، اس نے فوراً دروازہ بند کر لیا، کھڑکیوں کو بند کر لیا اور کہنے لگی کہ میں جس سے نفرت کرتی ہوں اس کی آواز بھی میرے گھر میں داخل نہ ہونے پائے، اس نے اس ارادے سے کھڑکیوں کو بند کر لیا۔ معزز سامعین کرام، اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جس خاتون کی دیوار کو ٹیک لگا کر کھڑے ہیں وہ خاتون نے کفر کی وجہ سے دروازے کو بند کر لیا ہے، لیکن پروردگار عالم نے یہ حکم نازل کیا کہ میرے حبیب جس کی دیوار کو ٹیکا لگا کر کھڑے ہو جائیں وہ خاتون کیسے جہنم میں داخل ہوگی، جاؤ اس کو ایمان عطا کر دو، اور میں اس کے ایمان کے ساتھ آیا ہوں، اس نے دروازے تو بند کر دیے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کے دروازوں کو کھول دیا۔ تو یہ رسول پاک کی محبت، یہ رسول پاک سے محبت رکھنے کا انعام اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ تو ہم ایسے نبی کی امتی ہیں جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا، ہم ایسے نبی کی امت ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری کائنات کو پیدا کیا، ہم ایسے نبی کی امت ہے کل قیامت کے دن جو سب کے شفاعت کرنے والے ہوں گے، ہم ایسے نبی کی امت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے نبی پاک کی تعلیمات کو دیکھیں، آپ کی سیرت مبارکہ کو سنیں اور اپنی زندگیوں کو سدھار لیں کہ ہمیں کیسی زندگی گزارنا ہے، یہی ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہو سکتا ہے اور یہی ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہو سکتی ہے۔ میں اسی بات پر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام کو ایمان کامل عطا فرمائے، دین اسلام پر استقامت عطا فرمائے، رسول پاک کی الفت و محبت میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کو خاتمہ ایمان پر عطا فرمائے۔ برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔